بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم اسلامک یونیک کے دوستو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں یہ وہ مسجد ہے جس نے 1986 میں آرکیٹیکچر کے لحاظ سے آغا خان ایوارڈ جیتا یہ مسجد ایک منفرد ڈیزائن کے ساتھ بنائی گئی ہے اس مسجد کا نام ہی گاؤں کے نام پر ہے آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے مرحوم رئیس غازی محمد ایک بڑے جاگیر کے مالک تھے یہ منصوبہ 1932 میں بھونگ گاؤں میں شروع کیا جو ان کی وسیع جائیداد پر بکھرے ہوئے دیہاتوں میں سب سے اہم تھا مسجد ان کے محل کے احاطے کی سب سے شاندار عمارت تھی جس میں ایک چھوٹی مسجد ایک مدرسہ اور طلبہ کے لیے کمرے بھی شامل تھے پورے پاکستان اور ہندوستان سے اکٹھے ہوئے ماہرین کے کام کو تقریباً 50 سال کے عرصے میں ڈیزائن اور تعمیر کیا گیا تھا انتخابی معماروں نے قریبی لاہور کے ساتھ ساتھ ایران اسپین اور ترکی سے اسٹائلسٹک عناصر ادھار لیے اور انہیں 1940 کی دہائی میں مغربی نو آبادیاتی عناصر کے ساتھ جوڑ دیا استعمال شدہ مواد اور دستکاری روایتی ساگوان ہاتھی دانت سنگ مرمر رنگین شیشہ سلیمانی چمکدار ٹائل کا کام خطاطی کا کام سے لے کر جدید اور مصنوعی استعمال کیا جاتا ہے مسجد کے اندرونی حصوں میں صرف روایتی مواد استعمال کیا گیا تھا رونگ اپنے پورے جوش و خروج فخر تنوع و جذبات کے ساتھ پاکستان میں ایک خوبصورت ڈیزائن اور اس کی علامت ہے خدا حافظ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ